جو کوئی اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ پریشان ہوتا ہے جو اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے یہی وجہ ہے کہ یہ ایک ایسی روحانی بیماری ہے جس کو ہم نے چھوڑا تو احساس کمتری کا شکار ہو گئے ناشکری شکری کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار ہو گئے ناشکری شکری کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہو گئے ناشکری شکری کی وجہ سے گھروں میں نفرتیں آ گئی ناشکری شکری کی وجہ سے نااتفاقی اتفاقی آ گئی یہ نا شکری ہی تو ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کا شکر ادا نہیں کرتا یہ نا شکری تو ہے کہ ایک بیٹا اپنے باپ کے ہوتے ہوئے اس کا شکر نہیں کرتا یہ نا شکری ہی تو ہے کہ رشتوں کی آپس میں قدر نہیں ہے آج اگر ہم دیکھیں آج دنیا کے اندر کتنے ہی لڑکے ایسے ہیں یہ جو باپ سے محروم ہیں کتنے ہی لڑکے ایسے ہیں جو یتیم پیدا ہوئے کتنے ہی لڑکے ایسے ہیں جو باپ کی شفقت سے محروم ہیں آج اگر بیٹا اپنے باپ کی قدر کرے اور شکر کرے اللہ یہ جو باپ ہے یہ اللہ کی ایک نعمت ہے یہ باپ اللہ کی نعمت ہے بیٹے کو چاہیے باپ کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرے کہ میرے والد زندہ ہیں میرے والد کا سایہ مجھ پر ہے ان کا شکر ادا کرے اللہ کا شکر ادا کرے باپ کی قدر کرے باپ کی قدر کرے اللہ کا شکر کیا ہے سب سے پہلے دل میں یہ خیال کرے کہ میرے والد اللہ کی نعمت ہے میں ان کی عزت کروں میں ان کا احترام کروں میں ان کا کہنا مانوں یہ اس والد کا شکر ہے یہ اس والد کی نعمت ہے اسی طرح والد کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرے آج دنیا کے اندر کتنے ہی باپ ایسے ہیں جو اولاد سے محروم ہیں, ہی ہیں جو سے محروم ہیں کتنے ہی باپ ایسے ہیں جو بیٹے سے محروم ہیں کتنے ہی باپ ایسے ہیں بیٹا ہے لیکن پاگل ہے کتنے ہی باپ ایسے ہیں جو بیٹا ہے ہے کتنے ہی باپ ایسے ہیں بیٹا ہے سمجھتا نہیں ہے آج باپ کو چاہیے کہ بیٹے کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کرے یہ بیٹا اللہ کی نعمت ہے یہ بیٹی اللہ کی نعمت ہے اسی طرح جتنے بھی رشتے ہیں یہ تمام رشتے اللہ کی نعمتیں ہیں آج دنیا کے اندر ہماری اکثر جب بات ہوتی ہے کتنے ہی انسان ایسے ہیں جو ماں باپ سے محروم ہیں کتنے ہی انسان ایسے ہیں جو اولاد سے محروم ہیں کتنے ہی انسان ایسے ہیں جو رشتے داریوں سے محروم ہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ چاچا کیا ہوتا ہے پتہ ہی نہیں ہے بھتیجا کیا, کیا ہوتا ہے پتہ ہی نہیں ہے بھائی کیا ہوتا ہے پتہ ہی نہیں ہے بہن کیا ہوتی ہے کتنے ہی انسان ایسے ہیں جو ان رشتوں سے محروم ہیں آج ہمیں چاہیے کہ ہم گھروں کے اندر ان رشتوں کی قدر کریں یہ رشتے اللہ کی نعمت ہے یہ رشتے اللہ کی نعمت ہیں ان رشتوں کی قدر کریں ان رشتوں کی قدر کیا ہے زبان سے اللہ کا شکر ادا کریں اور پیٹھ پیچھے کسی کی برائی نہ کریں پیٹھ پیچھے کسی کی غیبت نہ کریں پیٹھ پیچھے پی... کسی کے لیے بدگمانی والی باتیں نہ کریں یہ ان رشتوں کی قدر ہے یہ ان رشتوں کی شکر گزاری ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں اس کو اپنا معمول بنائیں لاہور کے اندر ایک فیکٹری کے اندر ایک ملازم کام کرتا تھا وہ ملازم بارہ گھنٹے کی ڈیوٹی کرتا تھا بارہ گھنٹے کی ڈیوٹی کرنے کے بعد اس کو جو تنخواہ ملتی تھی مشکل سے گزر بسر ہوتا تھا لیکن کوئی بھی شخص اس سے پوچھتا تھا وہ زبان سے یہ کہتا تھا الحمدللہ اللہ کا احسان ہے الحمدللہ پورا ہو جاتا ہے الحمدللہ ہر وقت اللہ کی تعریف کرتا رہتا تھا لوگ بولتے تھے بارہ گھنٹے کی نوکری کرتا ہے بوڑا ہونے والا ہے ان قریب تو بوڑا ہو جائے گا تیرا گزر پسر کیسے ہوتا ہے وہ کہتا تھا الحمدللہ ایک وقت آیا اس نے ایک بی سی ڈالی جیسے ہی وہ بی سی کھلی اس نے ایک چھوٹی سی دکان کپڑے کی کھولی اللہ نے اس کپڑے کی دکان میں اتنی برکت ڈالی آج وہ ایک فیکٹری کا مالک ہے کیا وجہ بنی اس سے پوچھا اس نے کہا میں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتا تھا آج بھی اللہ کا شکر کرتا ہوں تب بھی اللہ کا شکر کرتا تھا اس شکر کی وجہ سے اللہ پاک نے کبھی مجھے احساس کم کا شکار نہیں کیا اس شکر کی وجہ سے کبھی میں بڑوں کو دیکھ کر متاثر نہیں ہوا اس شکر کی وجہ سے میں اللہ کے قریب ہوتا چلا گیا آج اللہ نے مجھے دنیا میں بھی عزت والی زندگی عطا کر دی تو میرے عزیزو ہر وقت شکر کرنا ناشکری شکری نہ کرنا یہ ایک قانون ہے اللہ کا بنایا ہوا انسانوں کے لیے ایک ضابطہ ہے وہ ضابطہ کیا ہے کہ دنیا کے معاملات میں جب بھی تم کسی کو دیکھو تو اپنے سے نیچے کو دیکھو دنیاوی معاملات میں جب بھی کسی کو دیکھو تو اپنے سے نیچے کو دیکھو کبھی بھی تم اللہ کی ناشکری نہیں کرو گے بلکہ جب تم اپنے سے نیچے کو دیکھو گے اللہ کا شکر کرو گے اور اسی طرح جب تم دین کے معاملات میں دیکھو تو اپنے سے اونچے کو دیکھو اپنے سے آگے والے کو دیکھو تاکہ تمہارے دل کے اندر بھی آگے نکلنے کا جذبہ پیدا ہو تو یہ ضابطہ جب بھی دین کی بات آئے اپنے سے اوپر کو دیکھو دنیا کی بات آئے اپنے سے نیچے کو دیکھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ علاج بتایا کہ دنیا کے اندر اس ضابطے کے مطابق رہو گے کبھی بھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوگے اگر آپ اس ضابطے کو خیال کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارو گے کبھی بھی پریشان نہیں ہوگے کبھی بھی ڈپریشن میں نہیں جاؤ گے ہمیشہ خوش رہو گے کیونکہ دنیا میں جو چیزیں بھی جس کو ملتی ہیں اللہ کے حکم سے ملتی ہیں اس کی تقدیر میں جو ہوتا ہے وہ مل کے رہتا ہے تو سب شکر کرنے کی عادت بنائیں گے سب اپنی زبان سے بھی کہیں گے اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہنا سبحان اللہ کہنا اللہ اکبر کہنا اس کو اپنی زبان پہ جاری فرمائیں اسی طرح کوئی بھی اچھی چیز دیکھیں ماشاء اللہ کہیں کوئی بھی آپ سے حال احوال پوچھے الحمدللہ کہیں کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ کہیں چلتے پھرتے الحمدللہ کہیں پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہیں اپنے آپ کے اوپر ذرا توجہ دیں اپنی آنکھوں کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں کانوں کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں زبان کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں اپنے پورے جسم کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کریں اگر اس جسم کی قدر دیکھنی ہے ہسپتال میں جاؤ کسی بھی ہسپتال میں جاؤ وہاں آپ کو نابینا بھی ملیں گے کسی بھی ہسپتال میں جاؤ وہاں گونگے بھی ملیں گے بیرے بھی ملیں گے بیماریوں میں بھی ملیں گے آپائج بھی ملیں گے معذور بھی ملیں گے کوئی کس بیماری میں, کوئی کس کس بیماری بیماری میں میں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ہم صحیح سلامت بیٹھے ہوئے تو اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں اور اپنی بقیہ زندگی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں